बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर और आज की वीडियो में बात करेंगे कि पाकिस्तान में मौजूद वजीफ़ा खोरों की जानिब से और खूनी लिबरल्स की जानिब से मौलाना तारिक जमील साहब को निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है। मौलाना तारिक जमील साहब को टारगेट किया जा रहा है और मौलाना तारिक जमील साहब के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पर एक मुहिम जारी है। आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक ख़तरनाक खेल खेला जा रहा है, जिसकी तफसीलात से आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे। और आखिर पर हम बात करेंगे कि लाहौर मोटरवे ज़्यादती केस के बाद लाहौर में एक और दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आया, जिसकी तफसीलात से आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं मौलाना तारिक जमील साहब के हवाले से। अगर आप पाकिस्तान और दुनिया भर के उलमा कराम की फ़हरिस्त निकालें तो उनमें से जो 5 बड़े नाम होंगे, जो टॉप 5 लेवल के जो उलमा कराम होंगे, उनमें से मौलाना तारिक जमील साहब का एक नाम ज़रूर होगा। क्योंकि मौलाना तारिक जमील साहब हमेशा अमन की बात करते हैं, हमेशा प्यार की बात करती हैं और हमेशा नफ़रतों को मिटाने की बात करती हैं। मैंने मौलाना तारिक जमील साहब को कई मरतबा सुना है, लेकिन उनका कोई एक ऐसा बयान नहीं सुना जो नफ़रत पर मबनी हो, जो फ़िरका वराना फसादात को हवा देने की कोशिश की जा रही हो। तो ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ भी ये बदकिस्मती से पाकिस्तान में बैठे हुए कुछ अनासिर जो दुश्मन ममालिक के नेटवर्क का हिस्सा हैं, जो बैरूनी ताकतों को खुश करने के लिए और पाकिस्तान में बैठे हुए लोगों को बदनाम करने के लिए सियाक व सबाक से हटकर चीज़ें पेश करते हैं, लोगों को गुमराह करने की कोशिश करते हैं और लोगों के अंदर नफ़रत और बुग़्ज़ पैदा करने की कोशिश की जाती है। इस हवाले से एक असतूर है जिसका आपको अच्छी तरह अंदाज़ा है कि वो किस नेटवर्क का हिस्सा है, वो किस मेंटालिटी का बंदा है और उसका किस तबके से तलक है। उनकी जानिब से एक ट्वीट किया गया है मौलाना तारिक जमील साहब के ख़िलाफ़। मौलाना तारिक जमील साहब का 13 मिनट का एक वीडियो क्लिप है, जिसमें से सिर्फ 27 सेकंड निकाल कर सियाक व सबाक से चीज़ें हटाकर पेश की गई हैं, जो मैं आपके सामने रख देता हूं। आप मौलाना तारिक जमील साहब की ज़बानी वो चीज़ें सुने जो असतूर ने 13 सेकंड का जो क्लिप, जो 27 सेकंड का जो क्लिप शेयर किया उन्होंने 13 मिनट के वीडियो बयान से। उसके बाद फिर हम बात कर लेते हैं कि ये किस तरीके से एक मुहिम जो है वो जारी है। तरबियत साज नहीं है। हमारे कॉलेजेस में लड़के लड़कियां इकट्ठे पढ़ते हैं। जब पेट्रोल और आग इकट्ठा होगा तो फिर आग ना लगे, ये कैसे होगा? को एजुकेशन, मखलूत तालीम, इसने बेहयाई को प्रमोट किया है, उसमें कोई शक नहीं है। ये मौलाना तारिक जमील साहब के वो 27 सेकंड हैं जो असतूर ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर ट्वीट किए हैं और इसको जोड़ा है लाहौर मोटरवे ज़्यादती केस के साथ। और इसकी जानिब से कहा जा रहा है कि ये मौलाना तारिक जमील साहब की मज़म्मत है। जो लड़कियों को जो कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों में जो मखलूत तालीम दी जाती है लड़कों लड़कियों को, उसकी वजह बताई जा रही है कि वो ज़िम्मेदार हैं लाहौर मोटरवे ज़्यादती केस के। आप अंदाज़ा लगाएँ कि किस तरीके से ये लोग नेटवर्क काम करते हैं, किस तरीके से ये लोग बैठकर लोगों को गुमराह करने की कोशिश करते हैं। हालांकि अगर आप 13 मिनट की वो मुकम्मल वीडियो देखें जिसमें मौलाना तारिक जमील साहब शुरू में मोटरवे ज़्यादती केस की खुलकर मज़म्मत करते हैं, खुलकर ये कहते हैं कि ये जो लोग हैं, ये जो माइंड सेट है, ये जो पूरा गैंग है, इसके ख़िलाफ़ हुकूमत पाकिस्तान को, रियासत पाकिस्तान को एक्शन लेना चाहिए और ऐसे लोगों को इबरतनाक सज़ाएँ देनी चाहिए। लेकिन बाद में मौलाना तारिक जमील साहब ने कहा कि बेहयाई के फैलने का सबब एक ये भी है कि जो मखलूत निज़ाम तालीम है, जो यूनिवर्सिटियों में, कॉलेजों में जो लड़के लड़कियाँ बैठकर इकट्ठे बैठकर तालीम हासिल करते हैं, ज़्यादा वक्त एक साथ गुजारते हैं, तो उसकी वजह से बेहयाई फैलती है और बुराई का जो फैलने का एक सबब मखलूत निज़ाम तालीम है। ये मौलाना तारिक जमील साहब का अपना मौक़िफ़ है। लेकिन इस केस को मोटरवे ज़्यादती केस के साथ जोड़ना और ये कहना कि ये है मौलाना तारिक जमील साहब की मज़म्मत, इससे बढ़कर एक शर्मनाक हरकत क्या होगी कि आप एक ऐसे आलम का बयान सियाक व सबाक से हटकर पेश करें जिसकी दुनिया भर में फॉलोइंग है, जिसको लोग फॉलो करते हैं, उसको सुनते हैं, लोग उसकी पैरवी करते हैं और ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ जो है मुहिम लॉन्च करने की कोशिश की जा रही है। जो असतूर का जो तबका है पूरा, उन्होंने ना आओ देखा ना तो देखा, उन्होंने असतूर की ट्वीट पर रिप्लाई करना शुरू कर दी है और उस 13 मिनट के क्लिप को सुने बगैर अपना जो एक मौक़िफ़ है वो देना शुरू कर दिया और मौलाना तारिक जमील साहब को बुरा भला कहना शुरू किया है। सोशल मीडिया पर पूरी एक कैंपेन जारी है जो अल्लामा साहब को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन इससे बढ़कर एक शर्मनाक और एक अफसोसनाक हरकत क्या होगी कि आप चीज़ों को तरोड़ मरोड़ कर लोगों के सामने पेश करें, झूठी और मनगढ़ंत खबरों के ज़रिए लोगों को दिलों में नफ़रत पैदा करें और आप फिर एक ऐसे शख्स को निशाना बनाएं जो दुनिया में अमन के नाम से जाना जाता हो, जो प्यार के नाम से जाना जाता हो, जो मोहब्बत के नाम से जाना जाता हो। तो आप ऐसे लोगों को भी नहीं छोड़ते। तो इससे बढ़कर
شرمندگی اور کیا ہوگی۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو پاکستان میں جو ایک خطرناک کھیل کھیلا جا رہا ہے، جو پاکستان میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں جو دشمن ممالک کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور بیرونی ایجنڈے پر چل کر پاکستان کو نقصان پہنچانے کی جو کوشش کی جا رہی ہے، پاکستان کے ساتھ سب سے بڑا جو خطرناک کھیل یہ کھیلا جا رہا ہے کہ بکس عمران میں آ کر اور پاک فوج کے بکس میں آ کر اب جو ریاست مخالف عناصر ہیں جو اپنے مشن میں اور عزائم میں کامیاب نہیں ہوئے، تو اب انہوں نے پاکستان میں فرقہ وارانہ فسادات کروانا شروع کر دیے ہیں، اور اب پاکستان میں جو فرقہ وارانہ فسادات کی جو ایک پچھلے 30-40 سالوں سے جو ایک مہم جو ایک رکی ہوئی تھی، اب وہ دوبارہ شروع ہو چکی ہے۔ اس حوالے سے اگر آپ 3-4 ویک کی اگر آپ صورتحال دیکھیں تو شیعہ سنی فسادات جو ہیں وہ جنم لے رہے ہیں۔ اس حوالے سے آج جمعہ کا دن تھا، پورے پاکستان میں چھوٹے بڑے شہروں میں ریلیاں نکالی گئیں، ایک دوسروں کے خلاف بیان بازی کی گئی، اور یہ جو ایک نفرت کا بیج بونے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ پاکستان کے لیے بہت ایک خطرناک چیز ہے۔ اس حوالے سے اب ریاست پاکستان کو فوری طور پر ایکشن لینا ہوگا۔ حکومت پاکستان کو چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو اور ان عناصر کے خلاف کارروائی کرنی ہوگی جو عناصر پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں لیکن پاکستان مخالف سرگرمیوں کا حصہ ہیں، اور اس حوالے سے اب یہ بہت ضروری ہو چکا ہے۔ ادروائز اگر یہ کھیل نہ روکا گیا تو پھر اس کھیل کے حوالے سے جو نقصان ہوگا، جو پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان برداشت کرنا پڑے گا، وہ آپ کی سوچ سے بھی بالا تر ہے۔ آپ بلاول بھٹو زرداری کو دیکھیں، آپ شہباز شریف کو دیکھیں، آپ اس اپوزیشن جماعتوں کو دیکھیں، مولانا فضل الرحمان کو دیکھیں، ایسے موقع پر آ کر ایسے ایشوز کو روکنے کی کوشش کرنی چاہیے، اس کو بڑھاوا دینے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ لیکن کچھ ذرائع سے خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ جو مولانا فضل الرحمان کی جو پارٹی کے کچھ لوگ ہیں وہ بھی اس میں بڑا اہم کردار ادا کر رہے ہیں، لیکن اس حوالے سے تمام طبقات کو پاکستان کا سوچنا چاہیے اور پاکستان کی عوام کا سوچنا چاہیے۔ یہ ایک ایسا کھیل ہے جس کی آگ میں سب کچھ جل جائے گا، کسی کا کچھ نہیں رہے گا۔ آخر پر ہم بات کر لیتے ہیں کہ لاہور موٹر وے زیادتی کیس کے بعد لاہور میں ایک اور دل دہلا دینے والا واقعہ پیش آیا، اور وہ واقعہ یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے ایک خاتون کو اس کے شوہر کے سامنے اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا۔ اس سے بڑھ کر درندگی کیا ہوگی، اس سے بڑھ کر ظلم کیا ہوگا، اور اس سے بڑھ کر زیادتی کیا ہوگی۔ DPO شیخو پورہ نے یہ بتایا کہ متاثرہ خاتون اور اس کے شوہر کو کچھ لوگوں نے مینار پاکستان سے ورگلا کر اس کو اپنے گاؤں میں لے کے گئے، جہاں پر انہوں نے اس کو زیادتی کا نشانہ بنایا، اس پر ظلم بھی کیا، تشدد بھی کیا، اور متاثرہ خاتون نے بیان دیا ہے کہ 4 سے 5 افراد نے اس کے ساتھ اجتماعی زیادتی کی اس کے شوہر کے سامنے۔ اس حوالے سے DPO شیخو پورہ صلاح الدین نے بتایا کہ متاثرہ خاتون کا میڈیکل بھی کروا لیا گیا ہے، پنجاب فورانزک لیب نے DNA سیمپل بھی لے لیے ہیں، اور میاں بیوی کے بیان کے بعد کرایہ ختم ہونے پر وہ شام کو مینار پاکستان میں بیٹھے ہوئے تھے، جہاں پر کچھ لوگ آئے اور اس کے ورگلا کر وہ اسے اپنے گاؤں میں لے کر گئے، اور اس کے بعد انہوں نے اس کو اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا۔ اس حوالے سے جو پولیس نے تھانہ فیروز والا میں مقدمہ درج کر کے تفتیش بھی شروع کر دی ہے، کچھ افراد کو حراست میں بھی لے لیا گیا ہے، اور اندازہ لگائیں کہ یہ وہ گینگ ہے جو پچھلے کئی دنوں سے لوگوں کو مسلسل آئے روز ہمارے سامنے یہ کیسز آ رہے ہیں کہ لوگوں کو زیادتی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور جس کی جو کڑی ہیں وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب ایسے نیٹ ورک کا اور ایسے گینگ کا اور ایسے لوگوں کا جو خاتمہ ہونا ضروری ہے، ایسے لوگوں کو عبرت کا نشانہ بنانا چاہیے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں جب بات کی جاتی ہے ایسے لوگوں کو عبرت کا نشانہ بنانے کی، جب پاکستان میں بات کی جاتی ہے ان کو سرعام پھانسیوں پر لٹکانے کی، اور جب ان کو بات کی جاتی ہے کہ ایسے لوگوں کو سرعام چوکوں پر لٹکا کر پھانسی دی جائے، تو پھر ہماری نظریاتی کونسل بھی سامنے آ جاتی ہے، پھر ہمارا جو ایک لبرل مافیا ہے وہ بھی سامنے آ جاتا ہے، اور وہ طبقہ بھی سامنے آ جاتا ہے جس کے کچھ نہ کچھ مفادات ہوتی ہیں۔ لیکن کچھ یہ نہیں سوچتے ان لوگوں کے بارے میں کہ جن لوگوں کے گھروں میں یہ زیادتیاں ہوتی ہیں، جن کے ساتھ یہ زیادتیاں ہوتی ہیں، جو اس کرب اور تکلیف سے گزرتی ہیں، جن کی زندگیاں جیرن بن جاتی ہیں، اور جن کے بچے سارے زندگی اسی ٹراما میں گزار دیتے ہیں۔ لیکن اس خاندان کے بارے میں جب یہ بات کی جائے کہ ایسے لوگوں کو سرعام چوکوں پر لٹکایا جائے، تو پھر بات کی جاتی ہے کہ یہ پرتشدد ذہنیت کے مالک ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ جب سعودی عربیہ میں یہ کام ہو سکتا ہے، کیا وہاں پر جب ہاتھ کاٹے جاتے ہیں چوری پر، تو کیا وہ پرتشدد ذہنیت کے لوگ نہیں ہیں؟ جب ایران میں یہ کام ہوتا ہے تو وہاں پر کوئی بات نہیں کرتا، لیکن پاکستان میں جو ایک لبرل مافیا
وہ شروع ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے بھی اپنی این جی اوز چلانی ہے، انہوں نے بھی بیرونی فنڈنگ پر چلنا ہے، انہوں نے بھی اپنے روزگار چلانے ہیں، انہوں نے بھی اپنے گھر چلانے ہیں، جس کی وجہ سے اس آواز کو بار بار دبا دیا جاتا ہے۔ اس حوالے سے اب پولیس نے اور سی سی پی لاہور نے اس حوالے سے ایکشن لیا ہے، اس حوالے سے کارروائی جاری ہے، لوگوں کو گرفتار کیا جائے گا۔ اور اب صورتحال یہ ہے کہ اگر ایسے گینگ کا خاتمہ نہ کیا گیا جو کہ پاکستان کے لیے ناقابل تلافی نقصان ہوگا، تو پھر اس گینگ کا راستہ کوئی نہیں روک سکتا۔ یہ بہت اچھا موقع ہے، اس موقع پر اس گینگ کا خاتمہ کرنا چاہیے تاکہ لوگوں کو زیادتی کا نشانہ مزید نہ بننا پڑے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔